अस्सलाम वालेकुम खातिन और हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। इंडिया के हालात ख़राब तर होते जा रहे हैं। मोदी बहुत परेशान हालत में इस वक़्त पागलों की तरह फिर रहे हैं, पैनिक हो चुके हैं और उनकी पूरी गवर्नमेंट को समझ नहीं आ रही कि जो किसानों का मामला है उसको हल कैसे करें। यानी एक अजीब-सी वो जो गले में हड्डी जो होती है ना उस तरह की सिचुएशन बन रही है। और ये पहला मेजर क्राइसिस है जो इस गवर्नमेंट को फेस करना पड़ रहा है, क्योंकि पहले जो भी होता था वो इनकी जो चालाकियां थी उनके जरिए उनको वो पूरा कर लेते थे और समझते थे कि अब मामला ठीक हो गए। और मोदी मीडिया और गोदी मीडिया जो भी आप कह लें उसको, उसके थ्रू अपनी जो जो लाइन थी वो उसको लोगों तक पहुंचा देते थे। ये पहला मौका आया है जिसके ऊपर इनकी कोई चीज है वो चल नहीं रही है। और पैनिकी की ये हालत है कि जो भी डिसीजन ले रहे हैं वो पैनिक में ले रहे हैं। जो भी डिसीजन ले रहे हैं वो इतना बचगाना तरीके से ले रहे हैं कि लोग अब हंसना शुरू हो चुके हैं कि भाई ये क्या हुकूमत है। और अब ये देखिए कि जो भी मुआशरा जिसमें नफरत का बाजार गर्म होगा उसमें हालात इसी तरह ही खराब हुआ करते हैं, क्योंकि जिसकी जो बुनियाद है, कहते हैं ना कि मेरी तमीर में मुजमर थी सूरत ही खराबी की। जिनका फ़लसफ़ा ही ये बर्बादी का हो, जिनका फ़लसफ़ा ही नफ़रत अंगेज़ हो, जिनके फ़लसफ़े में सबसे बड़ा पॉइंट ये हो कि हमने लोगों को मारना है, लोगों को यहाँ से निकालना है, हमने सिर्फ़ हिंदुओं को यहाँ पे रखना है, बाकी सबको फ़ारिग कर देना है। और हिंदुओं में से भी किनको? हिंदुओं में से भी सिर्फ़ ब्राह्मण्स हैं, जो उनकी अपर क्लास है, जो बाकी जो दलित्स वग़ैरह हैं, वो तो उनके हिसाब से हिंदू हैं ही नहीं और ना ही वो इंसान समझते हैं उनको। उनकी तो हालत आप देख लें, अगर आप उनके बारे में पढ़ें तो आपको पता चल जाता है कि वहाँ पे वो किस तरीके से रह रहे हैं। मुसलमानों की हालत आप देख लें। अब ये जो उन्होंने फार्मर्स के साथ हाल किया हुआ है, उसकी आप सूरत-ए-हाल देखें कि अपने फार्मर्स को रोकने के लिए उन्होंने इतने-इतने 1-1 फुट, डेढ़-डेढ़ फुट जितने लंबे कील जो हैं, उनके साथ पूरे दिल्ली को उन्होंने एनसर्कल कर दिया है और एक किस्म का किला बंद कर दिया। यानी आज के ज़माने में, 21वीं सदी के इस दौर में कि जहाँ पे दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच रही है और इनके दावे भी आप सुने कि ये कहाँ से कहाँ कहते हैं हम पहुँच गए हैं। और हालत ये है कि अपने ही किसानों से बात ना करने के लिए और उनसे डरते हुए और उनको टेररिस्ट करार देते हुए उनको ऐसे बंद कर दिया है कि जैसे कोई वो बहुत ही ज़्यादा कोई अछूत ज़ात के लोग हों। और वाक़ई ये तो समझते हैं उनको अछूत ही हैं। इनके तो जो लोग हैं वो किसान अक्सर ये बात करते हुए नज़र आ रहे हैं कि ये हमें अछूत समझते हैं, ये हमसे बात नहीं करना चाहते हैं, हमसे इनको बदबू आती है। तो जो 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 हुकूमत अपने शहरियों के साथ इस तरह का सलूक करे, आप उससे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? और ऊपर से आप ये देखें कि जैसे इन्होंने ये कील बंदी की है, जैसे इन्होंने नाकाबंदी की है और बैरिकेडिंग की है, पूरे का पूरा जो इंटरनेशनल मीडिया है, वो इनके खिलाफ उठ खड़ा हुआ है। और पूरी दुनिया में इस वक़्त शुरू हो चुका हुआ है। लोगों ने ट्वीट्स किए हैं, आपने देखा होगा कि रिहाना जो एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है, जिसके 101 मिलियन फॉलोअर्स हैं, उसने ट्वीट किया और सिर्फ उसने एक सिर्फ लाइन लिखी कि हम इसके बारे में क्यों नहीं बात कर रहे हैं। उसने बहुत ज़्यादा तफ़सील भी बात नहीं की। और उसके ऊपर इन्होंने चढ़ दौड़े और इन्होंने अपने जो इनके जो सर्कस के बंदर हैं, उनको इन्होंने छोड़ दिया कि जनाब अब आप शुरू हो जाएँ। उधर से वो जो ग्रेटा थनबर्ग है, जो स्वीडन की लड़की है, जो बड़ी यंग सी बच्ची है और जिसने एनवायरनमेंट के हवाले से पूरी दुनिया में एक नाम कमाया हुआ है, उसने ट्वीट किया। उसने बल्कि आज भी ट्वीट किया है। उसने कहा जी कि ये बिल्कुल गलत बात है जो फार्मर्स के साथ आप सलूक कर रहे हैं। इसी तरह जो वाइस प्रेज़िडेंट हैं कमला हैरिस, उनकी जो भांजी हैं मीना, उन्होंने ट्वीट कर दिया। तो उससे ये बौखला गए और इन्होंने बौखलाहट की हालत में जो अपने इनके सर्कस का बंदर, जो मैंने वर्ड यूज़ किया, ये मैं अपना नहीं यूज़ कर रहा हूँ। ये इंडियन मीडिया ने ही इनके लोगों को सर्कस का बंदर कहा है। हुआ ये है कि इन्होंने जैसे ही लोगों ने ये ट्वीट किए और पूरी दुनिया में ह्यू एंड क्राई मचा, तो इन्होंने अपने जो सर्कस के बंदर थे, उनको अनलीश किया और उनको मुख्तलिफ जो थे पैराग्राफ्स वगैरह लिख के, उनको स्टेटमेंट्स लिख के दी कि आप इसके ऊपर इस तरह करके ट्वीट्स करें। ठीक है जी। अब वो जो ट्वीट्स उन्होंने किए, अब वो तो खुद एक्सपोज़ हो गए, क्योंकि उनके बारे में आपको पता ही है कि उनकी क्या हालत है। ये जो जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं इंडिया के, इंक्लूडिंग जिसको एक ज़माने में हम बड़ा एनवी करते होते थे, तेंदुलकर। अब तेंदुलकर साहब को देखें कि उसने एक ट्वीट कर डाला। अब ट्वीट कर डाला, भई आपका क्या काम है? आपकी क्या औकात बेसिकली है कि आप इतने-इतने बड़े सेलिब्रिटीज़ के सामने आप अपने ट्वीट्स कर रहे हैं और इंडियन जो लाइन है उसको आप लेने की कोशिश कर रहे हैं। आपने फौरन जनाब ट्वीट कर डाला
اب اس کے بعد ٹویٹ ہوا, اس کے بعد جو بالی ووڈ کے لوگ تھے, جو ایکٹرز اور ایکٹریسز ہیں, انہوں نے شروع کر دیا کجا کے یہ ان کو روکتے کہ جناب آپ اس طرح کا کام نہ کریں. وہ انہوں نے اسی لائن کے اوپر, اور کئی جو اکشے کمار کا اور ایک اور آدمی کا جو ٹویٹ میں دیکھ رہا تھا, وہ دونوں سملر تھے, آئیڈینٹیکل تھے, ورڈنگ بھی سیم تھی. اب یہ حالت ہے کہ جو ورڈنگ ان کو دی گئی, اب دیکھیں نا, وہ کسی نے جو کہا ہے کہ یہ سرکس کے بندر ہیں, وہ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کو جو ورڈنگ دی گئی ہے آپ نے اس کی نقل اتاری اور آپ نے آگے بھیج دیا, اور کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جناب ہم آپ کا کیا کام ہے کہ ہمارے آپ اندرونی حالات میں دخل اندازی کریں. اب دیکھیں کہ باقیوں کو تو چھوڑیں, لتا منگیشکر جن کی اپنی حالت اس وقت زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے, جن کی اپنی عمر آپ کو پتہ ہی کتنی لمبی عمر ان کے اللہ اور بھی دے, ہم تو دعا کرتے ہیں, لیکن اب لتا منگیشکر کا کیا کام تھا کہ وہ اس معاملے میں ٹانگ اڑاتی ہیں اور کہتی ہیں جی کہ آپ یہ غلط کام کر رہے ہیں جو باہر سے لوگ ہمیں کرٹیسائز کر رہے ہیں. تو انہوں نے پورے کا پورا ایک ڈیزائن کیا, اور اس کا پورا وہ جو رنگنا رناوٹ ہے, کنگنا رناوٹ, پتہ نہیں کیا کیا نام ہے ان کے, اور اسی طرح جو باقی لوگ ہیں انہوں نے جناب جب یہ کیا تو کہنے لگے جی کہ آپ نے ہمارے داخلی معاملات میں مداخلت کی ہے. بھئی جب آپ امریکہ میں جا کے اب کی بار ٹرمپ سرکار کہہ رہے تھے, اس وقت امریکہ کے داخلی معاملات میں دخل اندازی نہیں تھی. جب آپ کہیں بھی جا کے کسی بھی ملک کے بارے میں, ابھی آپ نے برما کے بارے میں, میانمار کے بارے میں آپ نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, وہ ان کے داخلی معاملات میں دخل اندازی نہیں تھی. خود تو آپ جو کریں وہ کریں, لیکن باہر سے اگر کوئی ٹویٹ بھی کر دے تو آپ کو تکلیف ہو جاتی ہے, اور آپ اس کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں کہ جناب آپ نے یہ کیا اور وہ کیا. تو اس طرح جناب آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں. ایکسٹرنل فورسز کا آپ نے ان کو تانا دیا جی کہ ہم ایکسٹرنل فورسز کی بات نہیں سن سکتے, ایکسٹرنل فورسز جو ہیں وہ تماشا تو دیکھ سکتی ہیں لیکن پارٹیسپینٹ نہیں ہو سکتی. یہ مختلف ٹویٹس میں یہ بھی بات سامنے آئی, بھئی تماشا کیسے دیکھ سکتی ہیں؟ وہ اس وقت گلوبل ولیج ہے, اس گلوبل ولیج میں آپ جو بھی اس وقت بڑے بڑے جو ایشوز ہیومن رائٹس کے ہوتے ہیں اس کے اوپر لوگ بات کرتے ہیں, اور آپ خود بھی کرتے ہیں. امت شاہ صاحب نے بھی مختلف جگہوں پہ بات کی ہے, مودی نے بھی مختلف لوگوں معاملات میں مختلف کنٹریز کے اوپر بات کی ہے. میں اس کے آپ کو ٹویٹس دکھا سکتا ہوں. تو مختلف جو صورتحال ہے وہ اس میں چل رہی ہے. آپ نے اپنے جو سرکس کے بندر ہیں ان کو اپنے چھیڑا اور ان کو اپنے کہا جی انلیش کرو اور ان کو بھیجو آگے. اکشے کمار کا میں نے نام لیا ہے, سنیل شیٹی وغیرہ کو, اور کرن جوہر وغیرہ, یہ سب لوگ بیچارے جو ہیں, یہ مجھے بلکہ ان کے اوپر ترس آتا ہے. یعنی ان کو آپ دیکھیں کہ ان کی کیا حالت ہوگی کہ وہ ایک کام نہیں بھی کرنا چاہ رہے ہوں گے تو اس کے باوجود ان کو کرنا پڑ رہا ہوگا. تو اس وقت وہ کیا حالت ہوگی, کتنی سختی کا سما ہے. بھارت جیسی جمہوریت جس کو وہ جمہوریت کہتے ہیں, یہ جمہوریت ہوتی ہے؟ جمہوریت میں تو آپ کھلے عام اپنی فری اسپیچ کر سکتے ہیں, آپ بات کر سکتے ہیں. جمہوریت میں آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ کسی کی بات کو کہیں کہ جی یہ ہمارے انٹرنل افیئرز میں آپ مداخلت کر رہے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا, یہ جمہوریت کا کام نہیں ہے. اور یہ جس طرح کی جمہوریت آپ کر رہے ہیں, یہ تو جمہوریت کا کہیں 1% بھی آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. تو یہ جو صورتحال چل رہی تھی اس میں اب دیکھیں کہ کیا صورتحال اب ہو گئی ہے کہ تمام کے تمام کسان جو ہیں وہ پہلے سے کہیں بڑی تعداد میں دلی کے ارد گرد تمام جو پوائنٹس ہیں ان کے اوپر آ کے بیٹھے ہوئے. انہوں نے ادھر کیل بندی کر دیا ہے, انہوں نے ادھر روک دیا ہے اور ایک تماشا لگا دیا ہے. بھئی فار گاڈ سیک, اگر آپ جمہور کہتے ہیں اپنے آپ کو, ان لوگوں کی جمہوریت کو, تو پھر جمہور کی بات تو سنیں نا. جمہور کے جو مطالبات ہیں وہ سن لیں آپ ان کے اوپر 3 جو قانون ہیں وہ کیوں امپوز کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی انا اتنی بڑی ہو گئی ہے کہ آپ اپنے ہی لوگوں سے بات نہیں کر سکتے ہیں. اور عمران خان جیسے جو لوگ ہیں وہ آپ کو جب بات کرتے ہیں تو آپ ان کو کہتے ہیں جی کہ ہم بات نہیں کریں گے. آج بھی عمران نے بہت, میں سمجھتا ہوں اس نے اپنی میگنینیمٹی کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ عمران خان نے جب سے وہ آئے ہیں مودی کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا. مودی کا پورا جو ہندوتوا کا اور آر ایس ایس کا جو راشٹر نیشنلزم کا ایک وہ ہے نظریہ ہے, اس کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے. اور اسی ایکسپوز کرنے کی بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ مودی انتہائی پینک سچویشن میں آ چکے ہیں اور ان سے کوئی بھی کام جو ہے نا وہ ڈھنگ کا نہیں ہو رہا ہے. اس وقت آپ دیکھیں فارمرز کے جو معاملات ہیں ان میں, آپ اکانومی کے معاملات میں دیکھیں, بجٹ کے اوپر انہوں نے کتنی زیادتی کی ہے. بجٹ کے اوپر تمام فگرز فج کر کے انہوں نے اپنے لوگوں کو بتایا کہ جی ہم ترقی کر رہے ہیں. ایکچولی جو لوگ اکانومسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 21% نیگیٹو چل رہا ہے اس وقت ان کا سارا سلسلہ. آپ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیجیے. تو جہاں پہ یہ صورتحال ہوگی, جہاں پہ لوگوں کو اپنے گودی میڈیا کے ذریعے آپ غلط چیزیں دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہاں پہ چند لوگ جو رہ گئے ہیں
جن کی آوازیں چل رہی ہیں وہ بھی مطلب میں سمجھتا ہوں کہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں جن کی جرنلزم وہ کر رہے ہیں، ورنہ تو وہاں پہ جرنلزم کرنا ہی بہت مشکل ہو چکا ہوا ہے۔ اور اس طرح کے حالات میں آپ کیا جرنلزم کریں گے اور کیا سوسائٹی میں جمہوریت آپ لائیں گے؟ اس سے تو بہتر ہے کہ انڈیا والے جو ہیں وہ اس بارے میں سوچیں کہ کس طرح کی حکومت ہم نے الیکٹ کی بھی ہے، جس کے اندر نہ کوئی برداشت ہے، نہ اس کے لیے جمہور کی کوئی آواز ہے، نہ اس کے لیے کوئی لوگوں کی اپنی کوئی پسند ناپسند ہے۔ تو ہم دعا کر سکتے ہیں کہ خطے میں معاملات جو ہیں وہ اچھے طریقے سے حل ہو سکیں، اور کشمیریوں کا جو ہمیں کشمیر ابھی گزرا ہے، ہم دعا کریں گے کہ کشمیر ان کے چنگل سے آزاد ہو، اور جس طریقے سے انہوں نے اس کو آج تک قبضہ کر کے رکھا ہوا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ جلدی آزاد ہو۔ بہت بہت شکریہ۔